दोस्तों यकीनन आपने सिम्पसन सीरीज का नाम सुना होगा और आप इस इंटरेस्टिंग सीरीज से शायद महसूस भी हुए होंगे। इस सीरीज को लेकर सोशल मीडिया और प्रिंट मीडिया पर मिली जुली बातें भी सुनी गई होंगी, लेकिन इस इंटरेस्टिंग सीरीज के पसे पर्दा हकायक क्या है ये जानने की आपने कभी कोशिश नहीं की होगी। कुछ लोग सिम्पसन को बाबा पीर या फिर बहुत पहुंची हुई सरकार समझते हैं, जो कि किसी भी गैर मामूली वाक़े के पेश आने से पहले आलम इंसानियत को आगाह कर देता है। लेकिन दूसरी जानिब कुछ लोग सिम्पसन को दजाली एजेंट समझते हैं, जो कि कार्टून में वही मंसूबे दिखाता है जिन मंसूबों को दजाली ताकतें आइंदा अमली जामा पहनाने वाली होती हैं। लेकिन हकीकत क्या है, हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे और साथ ही हम इस सीरीज में दिखाए जाने वाले और मुस्तकबिल में पेश आने वाले खौफनाक वाकयात के बारे में भी आपको आगाही देंगे और ये भी बताएंगे कि सिम्पसन का बानी असल में कौन है और वतन अजीज पाकिस्तान के बारे में इस कार्टून ने क्या पेशनगोई कर रखी है। नाज़रीन ग्रामी, मजीद डिस्कस करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब भी किया हुआ है तब भी बेल नोटिफिकेशन को ऑन करते हुए ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन जरूर कर लीजिए ताकि तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नाज़रीन ग्रामी, इस कार्टून में दिखाई जाने वाली पेशनगोइयों और इनकी हकीकत को परखने के लिए इस कार्टून के बानी की जिंदगी को देखना पड़ेगा। लिहाजा हम पेशनगोइयों पर बात करने से पहले हम इस कार्टून के बानी के बारे में बात करते हैं। इस कार्टून सीरीज का बानी मैट ग्रूमी है, जिसने 27 दिसंबर 1999 में इस सीरीज को शुरू किया था और इस वक्त इसकी उम्र 66 साल है। ये शख्स 1977 से एनिमेशन मूवीज पर काम कर रहा है। सिर्फ यही नहीं बल्कि जद्दी पुश्ती इनका काम ही एनिमेशन मूवीज का है। इसका बाप और दादा दोनों इस कारोबार से वाबस्ता रहे हैं, जबकि मजहबी तौर पर यह शख्स एग्नास्टिक है। वजाहत के तौर पर बताता चलूं कि यह मजहब मुल्हिदीन की ही जदीद शक्ल है, क्योंकि मुल्हिदीन तो सिर्फ खुदा के वजूद के इनकारी हैं और साथ खुदा के वजूद की तलाश में भी सरगर्दा हैं। लेकिन एग्नास्टिक मजहब के मुताबिक खुदा इंसान को पैदा करके नौजुबिल्लाह मौत का शिकार हो चुका है। लेकिन ये शख्स अजीबो गरीब तौर पर एक तरफ तो सिरे से खुदा का इनकारी है और साथ ही दोज़ख के वजूद का कायल भी है। प्यारे दोस्तों, सिम्पसन सीरीज की हकीकत जानने से पहले हम इसकी कुछ पेशगोइयां बयान करते हैं जिन्होंने आगे चलकर हकीकत का रूप धार लिया था। गुज़श्ता 3 दहाइयों से सिम्पसन नामी कार्टून अमेरिकी कार्टून चैनल्स पर दिखाया जा रहा है। इस सीरीज में सबसे पहले रोबोट मशीन के मुताल्लिक पेशगोई की गई थी। इस सीरीज में दिखाया गया था कि ऐसी मखलूक से काम लिया जाता है जिसे इंसानों की तरह ना कोई जरूरत दरपेश होती है और ना वो बीमार होती है और ना ही उसे तनख्वाह देनी पड़ती है। यही सीरीज उस वक्त हकीकत का रूप धार गई जब मैकडोनल्ड जैसे रेस्टोरेंट में लेबर की जगह रोबोट सर्विस ली जाने लगी और अब तो जर्मनी की मर्सिडीज बनाने वाली कंपनी में भी ज्यादातर काम रोबोट मशीन से लिया जाता है और अब रोबोट कई ममालिक की सरहदों में भी दाखिल हो चुके हैं। इसी तरह डोनाल्ड ट्रंप को सदारती इक़्तिदार मिलने की पेशगोई भी की गई थी। सन 2000 में एक सीरीज में सिम्पसन फैमिली एक कैसीनो में दाखिल होती है और छोटे बच्चे सिम्पसन को कैसीनो के बाज के पास ले जाया जाता है और बातों बातों में उससे कहा जाता है कि अनकरीब ट्रंप को अमेरिका का सदर मुंतखब किया जाएगा। इसमें देखने वाली सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस सीरीज में ट्रंप एलेटर के जरिए हाथ हिलाते हुए नीचे उतर रहा होता है तो तमाशबीनों में से एक के हाथ से प्ले कार्ड नीचे गिर जाता है और इसी तरह हकीकत में भी 2016 में ट्रंप से उतर रहा था और उसके एक वोटर के हाथ से प्ले कार्ड नीचे गिर गया था। इसी तरह 9/11 का वाकया, ट्विन टावर यानी वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की बिल्डिंग्स की तबाही 9/11 से 3 साल पहले 1997 में सिम्पसन की एक किस्त होमर अगेंस्ट न्यूयॉर्क सिटी सितंबर के महीने में ऑन एयर की गई थी। इस सीरीज में अमेरिका में ट्विन टावर्स की तबाही दिखाई गई थी और इशारों और कनाइयों में 9/11 की तारीख भी दिखा दी गई थी। वो इस तरह कि इसमें एक किताब पे $9 और पीछे ट्विन टावर 1-1 की तरह खड़े दिखाई देते हैं। फिर आगे चलकर 9 सितंबर 2001 को हूबहू ऐसा ही हुआ और इसी तरह एबोला नामी वबा है जिसने अफ्रीका में तबाही मचा दी थी। उसे अफ्रीका में छोड़ने से पहले इसी सीरीज में फिल्माया गया था। एबोला नामी वबा दुनिया में 2014 में खौफ की अलामत बनी, जबकि सिम्पसन कार्टून में 1997 की एक किस्त में एक बच्चा एबोला मर्ज का शिकार दिखाया गया है और एक किताब का टाइटल क्यूरियस जॉर्ज एंड एबोला वायरस दिखाया गया है। इसी तरह साइंसी इजादात की पेशनगोइयां भी की गई थी जो पूरी हो चुकी हैं। मसलन 1995 में इस सीरीज में वीडियो कॉल दिखाई गई थी। इसी तरह 1994 में एप्पल का डिजिटल फोन दिखाया गया था
یہ دونوں باتیں 2007 تک منظر پر آ چکی تھی۔ اسی طرح 1995 میں سمارٹ واچ دکھائی گئی تھی جو کہ 2013 میں سیمسنگ نے متعارف کروا دی تھی۔ اسی طرح 1998 میں فارم ولی گیم دکھائی گئی تھی اور آج یہ گیم گوگل پلے اسٹور کی زینت بن چکی ہے۔ اسی طرح اس سیریز میں کچھ سکینڈلز بھی دکھائے گئے تھے جو بعد میں وقوع پذیر ہوئے۔ 1997 میں اس سیریز میں دکھایا گیا تھا کہ فوڈ سٹورز میں گھوڑے کا گوشت استعمال کیا جا رہا ہے۔ 2013 میں بڑی بڑی فوڈ چینز کے نام سامنے آ گئے جو گھوڑے کا گوشت استعمال کر رہی تھی، برگر کنگ، برڈز آئی اور ٹیکو بیل وغیرہ۔ اسی طرح 2008 میں الیکٹرانک ووٹنگ کے ایک سین میں دکھایا گیا تھا کہ اوباما کو ووٹ کاسٹ کرنے پر مشین اوباما کی بجائے مخالف امیدوار کے ووٹ کا سگنل دے رہی ہے۔ 2012 کے الیکشن میں ووٹنگ مشین کا سکینڈل سامنے آ گیا تھا جب اوباما کو ووٹ کاسٹ کرنے پر مشین مخالف امیدوار کا ووٹ شو کر رہی تھی۔ 1999 میں مسخ شدہ ٹماٹروں کی فصل دکھائی گئی تھی جو قریب میں نیوکلیئر پلانٹ کی تابکاری زائل ہونے کی وجہ سے مسخ ہوئی۔ پھر 2015 میں یہ پیشگوئی حقیقت کا روپ دھار گئی۔ حالیہ پھیلنے والی وبا کو بھی پہلے ایک سیریز میں دکھایا گیا تھا۔ اس سیریز میں دکھایا گیا تھا کہ ایک منصوبے کے تحت صرف چھینک مار کر اس جراثیم کو ایک ڈبے میں منتقل کیا جاتا ہے اور پھر اس ڈبے کے پارسل شہر کے مختلف جگہوں پر بھیج دیے جاتے ہیں اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ بیماری پورے شہر میں پھیل جاتی ہے اور اس کا مقابلہ کرنے کے لیے سیکیورٹی اداروں کو میدان میں آنا پڑتا ہے۔ اور اس سیریز کو آج کے حالات کے تناظر میں دیکھا جائے تو یہ حقیقت بے نقاب ہوتی ہے۔ آج پاکستان سمیت 186 سے زائد ممالک اس کی زد میں آ چکے ہیں۔ دوستو، یہ تو تھی وہ باتیں جو پوری ہو چکی ہیں، لیکن کچھ پیشگوئیاں ایسی بھی ہیں جو پوری نہیں ہوئی یا ابھی ان کا پورا ہونا باقی ہے۔ اس میں دکھایا گیا کہ آرنلڈ ریسلر 2007 میں امریکہ کا صدر بنے گا، مگر ایسا نہیں ہوا کیونکہ 2007 میں امریکہ کا صدر بش بن گیا۔ اس میں دکھایا گیا تھا کہ ایک بہت بڑے ایکٹر جان ٹرونی کی موت ہو جائے گی، لیکن اس کی موت تو نہیں ہوئی، البتہ اسی سال مائیکل جیکسن کی موت ہو گئی۔ اس میں دکھایا گیا کہ 2010 میں برطانیہ کے بگ بینگ ٹاور پر کلاک کی سوئیاں اتار کر اسے ڈیجیٹل کر دیا جائے گا، مگر ایسا نہیں ہوا۔ اس میں دکھایا گیا ہے کہ ٹرمپ 2020 میں مر جائے گا، مگر ابھی تک تو ایسا بالکل نہیں ہوا، البتہ کل کا کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ایک پیشگوئی یہ بھی ہے کہ دجال کی آمد 2020 یا 2021 میں متوقع ہے، لیکن اسلامی نقطہ نظر سے یہ بھی ممکن نہیں ہے۔ پاکستان کے بارے میں اس میں دکھایا گیا تھا کہ 2015 تک پاکستان کے ٹکڑے ہو جائیں گے۔ اس میں بلوچستان اور کراچی کو الگ الگ ملک دکھایا گیا تھا، مگر الحمدللہ آج تک ایسا نہیں ہوا اور نہ ہی آئندہ ہوگا۔ یہ پیشگوئی بھی جھوٹ ثابت ہوگی کیونکہ دجالی طاقتوں کا یہ منصوبہ پاک فوج پہلے سے ہی ناکام بنا چکی ہے۔ پاکستان کے متعلق ایک پیشگوئی یہ بھی ہے کہ انڈیا پاکستان پر نیوکلیئر بم مارے گا، مگر کارٹون سیریز میں اس پیشگوئی کو ادھورا رکھا گیا تھا۔ وہ اس طرح کہ دھماکے کے بعد سناٹا چھا گیا تھا۔ ناظرین گرامی، ان پیشگوئیوں اور حالات و واقعات کے جاننے کے بعد ممکن ہے کہ آپ لوگ اس شخص کو یہ کہیں کہ سمسن کا بانی کوئی بہت پہنچا ہوا بزرگ ہے جسے رب کی طرف سے مستقبل میں ہونے والے واقعات کا علم ہو جاتا ہے۔ لیکن اس بات کی نفی نہ صرف اسلام نے کی ہے بلکہ دیگر تمام ادیان بھی کرتے ہیں کہ کسی کو بھی نہیں پتا کہ اگلے لمحے اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ اتفاق بھی ہو سکتا ہے، مگر یہ کیسے ممکن ہے کہ اتنے سارے اتفاقات ایک ہی کارٹون سیریز میں، وہ بھی ایک مختصر وقت میں دکھائے جائیں۔ ایک آدھ واقعے کو محض اتفاق سمجھا جا سکتا تھا، مگر اتنے زیادہ اتفاق تو اتنے اتفاق کے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ اگر یہ اتفاق بھی نہیں ہے اور پیشن گوئی بھی نہیں ہے تو پھر یہ کیا ہے؟ اس بات کا ایک ہی جواب ہے کہ اس میں دکھائے جانے والے واقعات پری پلانڈ دجالی منصوبے ہیں۔ اس میں دجال کی آمد اور صہیونی طاقتوں کی دجال کی آمد کے لیے تخلیق کیے جانے والے تمام منصوبے فلمائے گئے ہیں۔ انہیں پہلے جان بوجھ کر سیریز میں دکھایا جاتا ہے اور پھر اسے عملی جامہ پہنانے کے لیے تگ و دو کی جاتی ہے اور اربوں ڈالرز خرچ کیے جاتے ہیں، اور ساتھ ہی واویلا کیا جاتا ہے کہ ہم نے پہلے ہی کہا تھا کہ ایسا ہوگا، لہٰذا ہو گیا ہے، اس لیے ہم ہی دنیا میں سچی قوم ہیں۔ سوچنے کی بات ہے کہ جو پیشگوئیاں سچ ثابت نہیں ہوئی ان کے بارے میں بات کیوں نہیں کی جاتی۔ سچ تو یہ ہے کہ سمسن کا بانی بھی یہودی تنظیم ایلومیناٹی کا سرگرم رکن ہے، وہیں سے ہدایات لے کر وہ سیریز تیار کرتا ہے۔ یعنی اسلام اور ریسرچ سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ سمسن کارٹونز میں دکھائی جانے والی ہر چیز پیشگوئی نہیں ہے بلکہ پہلے سے تیار شدہ منصوبوں پر عمل ہے۔ یہودی تنظیم ایلومیناٹی جو آج سے کئی سال بعد دنیا کو جیسا دیکھنا چاہتی ہے ویسا اس کارٹون میں دکھا دیتی ہے،
اور پھر ویسا سچ ثابت کرنے کے لیے اپنا ایڑی چوٹی کا زور لگا دیتی ہے، جبکہ جو منصوبے ایلومیناتی کے مطابق کام نہیں کرتے، ایلومیناتی ان کا رخ اپنی کہی ہوئی بات کے مخالف سمت یعنی کسی اور جانب موڑ دیتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سی پیشگوئیاں ایسی ہیں جو ابھی تک پوری نہیں ہو سکی۔ یوں یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ سمسن کارٹونز کو دجالی ایلومیناتی اپنی مرضی کے مطابق کنٹرول کرتی ہے۔